बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी ए साकी हूँ चश्मे साकी के साथ। मैं इस वक्त मुल्तान में मौजूद हूँ और मेरे साथ मुल्तान की मुमताज़ मारूफ शायरा फ़िज़ा शहवार साहिबा भी मौजूद हैं। उनका इंटरव्यू करने जा रहा हूँ और उनसे टाइम लिया है, तो इस हवाले से मैं उनकी गज़ल के अशार भी आपको सुनाने जा रहा हूँ और उसके बाद फिर बात का सिलसिला शुरू करते हैं। फिर यूँ हुआ कि सोच का महवर बदल गया, फिर यूँ हुआ कि सोच का महवर बदल गया, एक शख्स मेरी ज़िंदगी यकसर बदल गया। शायद खलूस में ही कमी रह गई कहीं, शायद खलूस में ही कमी रह गई कहीं, हमसे तो जो मिला वो अक्सर बदल गया। चेहरे पे कर्ब आँख में आंसू अता किए, चेहरे पे कर्ब आँख में आंसू अता किए, जाते हुए वो यूं मेरा ज़ेवर बदल गया। अब मैं आपसे बात करवाता हूँ मोहतरमा फ़िज़ा शहवार साहिबा। आप तवाना भरपूर लहजे की फ़ितरत शनास मुनफरिद खूबसूरत शायरा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम कैसे हो आप? मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह, आपका पहले तो शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमें टाइम दिया और अपना कीमती टाइम दिया, तो हम हाज़िर हो गए आपकी दहलीज़ पे। तो यकीनन आपसे बहुत सारी बातें करनी हैं। तो ये शायरी का शौक़ कब से स्टार्ट हुआ आपको? मुझे बचपन से ही शौक़ है, क्योंकि मेरे नाना और मेरी जो वालदा साहिब हैं वो शायरी करती हैं। तो वो क्या कहते हैं, मुझे बचपन से ही बस फिर जब पढ़ा तो फिर शौक़ पैदा हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ, तो मैं कह सकता हूँ कि ज़माना तालिब इल्मी में भी आपको शौक़ था। जैसे हम किताबों पे या दरख्तों पे शेर लिखते थे, किताबों में फूल रखते थे, तो बड़ा शौक़ होता है कि जब हम लोग छोटी क्लासेस में पढ़ते हैं तो वो शौक़ जब प्रवान चढ़ता है तो बाज़ औक़ात वो शायरी का रूप भी धार लेता है, मतलब वो बंदे शायर बन जाते हैं। तो ये कब से, मतलब बाकायदा कब से स्टार्ट किया आपने लिखना? बचपन में मैंने तकारीर में और जो हमारे स्कूल में होते थे मुकाबले वगैरह उसमें हिस्सा लेती थी, लेकिन लेकिन जो मैंने बाकायदा अपनी शायरी स्टार्ट की है वो मुझे तकरीबन 4 साल हो गए हैं। 4 साल तो जी आपकी किताब भी तो है? जी, मेरी किताब भी है, एक किताब छुपी है अभी तक। अच्छा, क्या नाम है उसका? तेरे नाम लिख रही हूँ। तेरे नाम लिख रही हूँ, सरेआम लिख रही हूँ। जी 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 नाज़रीन, ये किताब है इनकी, तेरे नाम लिख रही हूँ और सरे आम लिख रही हूँ। तो कैसा टाइटल है, तेरे नाम लिख रही हूँ। अच्छा मैम, आप ये बताएं कि शायरी के हवाले से भी और बातें करनी है, लेकिन आपने तालीम कहाँ तक हासिल की है? मैंने अब मैं ये एमफिल इंग्लिश कर रही हूँ लिंग्विस्टिक्स में। सही। जी, बस अभी तो यही तालीम है मेरी, अच्छा जारी है। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, आप ये बताएं कि आपके जो वालिद साहब हैं वो भी किसी अच्छे डेजिग्नेशन पे रहे हैं? जी, मेरे वालिद साहब डॉक्टर हैं और डीडीएचओ रहे हैं मुल्तान के, सही। और एएमएस नश्तर ओपीडी से वो क्या कहते हैं रिटायर हुए हैं। चलें, माशाल्लाह। अच्छा मैम, आप ये बताएं कि शायरी, हर बंदा शायर नहीं बनता। मतलब कि मैं सोचूं कि मैं शायर बन जाऊं, वसीम भाई सामने बैठे हुए हैं, काशिफ साहब बैठे हुए हैं कि वो मतलब शायर बन जाए, तो ऐसा नहीं है। ये शायरी जो है गॉड गिफ्टेड चीज़ है कि जब आपकी फीलिंग्स ओवरफ्लो होती हैं तो उसके बाद फिर आप कुछ ना कुछ लिखते हैं। तो क्या आपके साथ क्या होता है कि आपका वो उस वक्त कैथारसिस क्या होता है कि जब आप लिखने बैठते हो तो? जी, वाकई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि शायरी हर कोई नहीं कर सकता, क्योंकि अल्फाज को जोड़ना नहीं होता। ये जो अल्फाज जोड़ हर कोई लेता है, सही। लेकिन जो नेचुरल एक हमारी जो शायरी होती है वो गॉड गिफ्टेड ही होती है। तो उस शायरी करते वक्त क्या जज्बात या वो होते हैं वो कुछ पता नहीं होता, बस जो एक बात जहन में आई फिर उसे अल्फाज की शक्ल दे ली। तो शायर को फितरत शनास भी कहा जाता है, क्योंकि उसकी ना पूरी जो नेचर होती है, जो खूबसूरती होती है, उसको उसका वो आकाश होता है। मतलब उस खूबसूरती को अपने कलम के ज़रिए, अपने ख़यालात, अपने जज्बात के ज़रिए उन कैफ़ियत को वो नोट कर लेता अपने कलम के ज़रिए। तो ये सारी चीज़ें यकीनन, मैंने आपकी जो किताब है उसका भी मैंने मुताला किया, उसमें देखा बहुत सारी आज़ाद नज़में भी हैं, गज़लें भी हैं बहुत सारी। तो आप आगे बात चलती रहेगी, तो आप ये वो जो गज़ल जो मैंने अभी कही है कि फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया, कैसा नाज़रीन खूबसूरत शेर है कि फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया, एक शख्स मेरी ज़िंदगी यकसर बदल गया। तो काइंडली किताब खोलिए और सुनाइए ज़रा। मैं आपको सुना देती हूँ। चलें। फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया, फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया। फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया, एक शख्स मेरी ज़िंदगी यकसर बदल गया। शायद खलूस में ही कमी रह गई कहीं, शायद खलूस में ही कमी रह गई कहीं, हमसे तो जो मिला है वो अक्सर बदल गया। चेहरे पे कर्ब आँख में आंसू अता किए, चेहरे पे कर्ब आँख में आंसू अता किए, जाते हुए वो यूं मेरा जेवर बदल गया। सब ज़ख्म इसलिए भी हरे रह गए यहाँ,
सब जख्म इसलिए भी हरे रह गए यहाँ, मरहम बदस्त अपना वो रहबर बदल गया। वाह, मैं तो यही हूँ इसका करूँगी मुकाबला, मैं तो यही हूँ इसका करूँगी मुकाबला, दुख से कहो वो किस लिए अब घर बदल गया। मेरे ही दुश्मनों को पता दे गया मेरा, मेरे ही दुश्मनों को पता दे गया मेरा, वो इस तरह से मेरा मुकद्दर बदल गया। वाह, जो इंतहाई प्यार का बनता रहा अमीन, जो इंतहाई प्यार का बनता रहा अमीन, दुनिया के सामने वही अक्सर बदल गया। वाह, वाह। फिर यूं हुआ कि सोच का महवर बदल गया, एक शख्स मेरी ज़िंदगी यकसर बदल गया। वाह जी वाह वाह, क्या बात है जी, बहुत अच्छे अल्फाज हैं और अल्फाज रक्स कर रहे हैं यकीनन। अच्छा मैम, आप चूँकि नसर नगारी और शायरी यानी दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, नसर निगार भी होता है, शायरी भी होता है। जैसे मैंने पहले कहा कि जब फीलिंग्स ओवरफ्लो होती हैं तो किसी ने उसका रदीफ़ काफ़िया जोड़कर, मतलब देखिए ना, ये हिज्र, जुदाई, तन्हाई, हिज्र, फ़िराक, तो ये एक ऐसी चीज़ें, और दूसरी तरफ विसाल, मिलाप और खुशियाँ, तो इन कैफियत के अंदर जब इंसान के अंदर वो चीज़ें होती हैं और जब वो बाहर निकलती हैं, ओवरफ्लो होती हैं, तो उस पर किसी ने रदीफ़ काफ़िया जोड़कर उसको एक तरतीब लगाकर शायरी की सूरत में लिख दिया, और किसी ने फिर उस कहानी को जो उस पे बीती उसको नसर निगारी में, नसर की सूरत में लिख दिया। तो दोनों में सबसे मुश्किल चीज़ कौन सी है? दोनों में अगर देखा जाए तो शायरी मुश्किल चीज़ है, क्योंकि शायरी में हमें वज़न बरकरार रखना होता है और उसको एक लय के साथ, एक रिदम के साथ लाजमी होना चाहिए। और जो क्या कहते हैं नसर निगारी होती है वो हम लिख सकते हैं, उसमें वो भी आसान सिन्फ नहीं है, उसमें भी हमें अल्फाज ऐसे चाहिए कि दूसरा पढ़ने वाला अट्रैक्ट हो और इंटरेस्टिंग हो नसर। लेकिन शायरी अगर देखा जाए तो दोनों में शायरी जो है वो ज़रा मुश्किल अच्छा, है। आपने सबसे ज़्यादा किस सिन्फ में शायरी की है? मैंने नज़्म लिखी है ज़्यादातर, आज़ाद नज़्म में? नज़्म लिखी है मैंने, आज़ाद नहीं, बस मेरी पाबंद नज़्म होती है। अच्छा अच्छा। जी, और गज़ल पे भी तवाज़ुमाई की है? मैंने क्या कहते हैं, मेरे जो उस्ताद हैं जो शायरी में, वो रज़ीउद्दीन रज़ी साहब हैं, मुल्तान के, बड़ा नाम है शायरी बहुत का। ज़्यादा नाम है, बहुत बड़ा जी, नाम है। तो यानी पहले मैं नज़में ही लिखती थी क्योंकि मुझे नज़्म लिखने का शौक़ है, मुझे अच्छी लगती है नज़्म लिखना। लेकिन फिर उन्होंने कहा कि गज़ल में भी ध्यान दो, वो भी लिखो। तो फिर उनसे जब उनकी शागिर्दी में मैं गई तो तब मैंने गज़ल कहनी शुरू की अच्छा, है। आपको शायर में कौन, किससे मुतासिर हैं? आपके जो फेवरेट शायर हों, इंडिया और पाकिस्तान के बहुत नामवर शायर रहे हैं या गुजर चुके हैं, तो इनमें से कौन सा शायर है जिसको आप पसंद करते हो? मुझे अमजद इस्लाम अमजद की नज़में बहुत पसंद हैं। उनसे ज़्यादा मुतासिर है आप? जी, मैं उनकी नज़्म पढ़ती हूँ तो इसलिए फिर नज़्म ही मैंने लिखी ज़्यादातर। चलें जी। अच्छा, ये बताएं कि आप चूँकि जिस तरह से हमें पता चला कि आप बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, तो आप मुशायरों में भी हिस्सा लेते हैं? ये बहुत कम, मतलब मुल्तान की हदूद तक आप हिस्सा लेते रहते हैं? नहीं, मुशायरों में मैं जाती रहती हूँ। जब छोटी थी तो मुल्तान यानी आउट ऑफ सिटी भी गई हूँ, आउट ऑफ स्टेशन गई हूँ, लेकिन अब ज़्यादातर मुल्तान के ही मुशायरे अटेंड करती हूँ। अच्छा, आपने छोटी थी तो छोटी से मुझे याद आया कि मतलब बचपन में ना बस में अदब के प्रोग्राम्स होते हैं, अमूमन स्पीचेस वगैरह होती हैं, और मैं भी टीचर हूँ तो मतलब इस हवाले से मुझे भी पता है। तो आप वहाँ पर भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे? जी फ़िज़ा हैं, वो टीचर कह रही होंगी जी फ़िज़ा बहुत अच्छी पोएट्री पढ़ती हैं, बहुत अच्छी स्पीचेस करती हैं, तो मतलब आप मल्टी टैलेंटेड हैं तो शुरू से ही आप, जी, बिल्कुल और ऐसे। पार्टिसिपेट करते थे आप? बिल्कुल। अच्छा, आपकी जो आने वाली किताब है वो कौन सी है? उसका टाइटल बता सकते हैं? वो कब तक मार्केट में आ जाएगी? बस अभी मैं थोड़ा सा अपनी पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई हूँ तो इसलिए वो थोड़ी सी इसमें आप डिले। एमफिल आपने बताया? मैं एमफिल कर रही हूँ इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स में। वो लिंग्विस्टिक तो बहुत मुश्किल होती है उसके, बहरहाल एक यूनिक डिग्री है डिग्रियों में से एमफिल में। चलें, उसमें आप मसरूफ़ हैं तो मतलब टाइटल का भी नहीं सोचा कौन सा नहीं, रखें? वो बुक जब बन जाती होती है तो फिर टाइटल उसके बाद छोड़ते हैं। टाइटल उस्ताद से मशवरा, सलाह जी, मशवरा करते हैं बिल्कुल। तो उसमें। अच्छा मैम, आप ये बताएं कि देखें, शायर अमूमन जो होता है ना, उससे जब हम बातें करते हैं, चाहे वो पंजाबी का शायर हो, सराइकी का शायर हो, वो इस से महरूमी का शिकार होता है, बाज़-औक़ात होता है, उसके तन पर, मन पर जो उस पर बीतती है, उसका वो उसके अपने अशार के ज़रिए वो उसका इज़हार कर रहा होता है, दोहड़ा में कर रहा होता है, गज़ल में कर रहा होता है, जो मुख्तलिफ़ सिनफ़ें हैं उसमें। तो उसमें बाज़ औक़ात ये भी सुना जाता है कि कुछ किसी मोहब्बत में नाकाम हुए तो शायर बन गए, किसी को इश्क में नाकामी हुई, तो इस तरह के ये जो कंसेप्ट हैं लोगों के, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, शायर ज़रूरी नहीं कि मोहब्बत में नाकाम हो के ही शायरी होती है।
یعنی کہ جو شاعر ہوتے ہیں نا، میرا خیال ہے، جو میرا اپنا ہے ذاتی اوپینین میرا ہے، کہ وہ بہت حساس ہوتا ہے شاید. تو وہ حالانکہ اور بھی لوگ ہوتے ہیں معاشرے میں، لیکن شاید وہ زیادہ حساس سینسیٹیو ہوتا ہے بہت زیادہ. تو وہ پھر کچھ اور نہیں کر پا رہا ہوتا تو وہ اپنے پھر قلم کو ہی اپنی آواز بنا لیتا ہے. تو وہ پھر جیسے میں نے کہا نا، فطرت شناخت ہوتا ہے، معاشرے کا عکاس ہوتا ہے، اس پہ سارا. اچھا یہ بات آپ کی اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں. جو خوبصورتی کے شاعر ہوتے ہیں، جو ایک نیچر جو ہوتی ہے ہمارے جیسے شمالی علاقہ جات میں بہت خوبصورت موسموں کا امتزاج ہوتا ہے، وہاں پر خوبصورتی ہوتی ہے، اور مطلب وہاں پر نا ایک آبشاریں ہیں اور نیلے پانیوں کی شفاف نیلی جھیلیں ہیں، بہت سارے اور بھی مناظر ہیں. تو ان کو وہ اپنی شاعری کے ذریعے قید کرتے، تو وہاں پہ عشق والی تو بات نہ ہوئی نا. تو یہ بات آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ مطلب جو خوبصورتی ہے اس کو شاعر اپنے قلم کے ذریعے اس کو مطلب لکھ لیتا ہے. تو اس میں یہ چیز بالکل ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات کہ جب بندہ کو ایک شاعر ہے، جب وہ تنہائی میں بیٹھتا ہے، جدائی میں، مطلب اس کو جدائی بھی ہوتی ہے، تنہائی بھی ہوتی ہے، اور پھر ہجر و فراق میں بیٹھ کر کچھ لکھتا ہے، ایک کتھارسس کی صورت بن جاتی ہے کہ تصور جانا کیے ہوئے پھر، اور اس کے بعد جو اس کا قلم لکھتا ہے نا، تو وہ یقیناً ایک درد ایسا لکھتا ہے کہ وہ درد کی ایک لائن لگا دیتا ہے. تو جو اس وقت کا کتھارسس ہوتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے؟ ایک وہ کہتے ہیں نا سائی آف ریلیف ہوتی ہے، کہ جو اندر ہوتا ہے وہ ہم نے باہر نکال دیا. اچھا. تو اس طرح سے ہی بس ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے کہ ہم بھی کچھ کر پائے ہیں. یعنی اگر کچھ کہہ نہیں پا رہے کسی کو تو لیکن ہم نے لکھا ضرور ہے، یعنی ہمیں پڑھا جائے گا. یعنی آپ کہنے کا مقصد جو فیلنگز اس وقت ہوتی ہیں ان کو آپ زیب کرتاس کرتے ہو اپنے قلم کے جی ذریعے. بالکل. واہ جی واہ. اچھا دوسری طرف جو شاعر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی کچھ شاعروں کا میں نے پڑھا بھی ہے، سنا بھی ہے ان کے منہ سے، کہ ہمیں جو ہجر اور فراق ہے، یا تنہائی یا جدائی یا خلوت نشینی، اس میں جو مزہ آتا ہے کہ مطلب ہم نا اس میں بیٹھ کر جو تصور جانا کرتے ہیں اور پھر ہجر میں دھیرے دھیرے ہم سلگتے ہیں، تو یہ جو ان کی ایک جذبات کی کیفیات ہوتی ہے اس کو وہ پسند کرتے ہیں. اور بعض اوقات جو شاعر ہیں وہ وصال اور ملاپ کو، اور وہ کہتے ہیں نہیں جی محبوب ہمارے سامنے بیٹھے اور پھر ہم اس کو دیکھتے رہیں، اور دیکھنے کے بعد پھر اس کا جو ادا ناز و انداز جو بھی ہے اس کا، اس کے رخ انور کو دیکھتے رہیں اور پھر اس کو زیب کرتاس کر لیں. تو اس طرح کا ہے. تو آپ دونوں سٹریمز ہیں، مطلب ایک ہے ہجر و فراق کی ہے اور ایک وصال اور ملاپ کی ہے. تو آپ کس کو پسند کرتی ہیں؟ مطلب کس سٹریم پہ آپ زیادہ فوکس کرتی ہیں؟ ویسے میرا اس کوئی ذاتی ایکسپیرینس نہیں ہے ایکسپیرینس تو نہیں ہوگا لیکن اگر نیچر میں دیکھا جائے تو انسان ملاپ کو ہی پسند کرتا ہوتا ہے، کیونکہ خوبصورتی کا ایک خوبصورتی ہے بھی اسی میں ہی. جی اچھا چلیں. اچھا آپ نے بتایا کہ مشاعروں میں ابھی بات وہ بیچ میں رہ گئی تھی، مشاعرے میں ملتان کے مختلف جیسے ٹی ہاؤس میں مشاعرے ہوتے رہتے ہیں، تو اس طرح کے یا کالجز وغیرہ میں عموماً مشاعروں کا اہتمام کیا جاتا ہے، چونکہ زبان اردو جو ہماری اس کے فروغ کے لیے، زبان یعنی فروغ یا اشاعت کے لیے یہ بہت سارے کام کیے جا رہے ہیں آج کل. تو اس حوالے سے مطلب آپ مختلف پروگرامز میں حصہ لیتے رہے ہیں ملتان؟ جی بالکل. ملتان میں جتنے بھی مشاعرے ہوتے ہیں، ایئر یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، لا کالج میں ہوتے ہیں، آرٹس کونسل میں ہوتے ہیں، ٹی ہاؤس میں ہوتے ہیں، یا ذکریہ یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، جہاں بھی ہوتے ہیں، یا ہمارے جو کچہری ہے اس میں بھی مشاعرہ ہوتا ہے سالانہ ان کا، تو اس میں بھی میں پارٹیسپیٹ کرتی ہوں. تو کیسی پذیرائی ملتی ہے آپ کو؟ اللہ کا شکر ہے، ہمیشہ اچھے رسپانس ہی ملتا ہے. اچھا رسپانس ملتا ہے. وہ شاعری بھی ہوتا ہے نا، وہ شاعر کے جو الفاظ بول رہے ہوتے ہیں نا، تو اس پہ بھی مطلب اس کو داد ملتی ہے. کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی یار آپ داد نہیں دے رہے، تو مطلب میں ڈائس چھوڑ کے رستم چھوڑ کے جا رہا ہوں، مائک چھوڑ کے، مطلب اس کی شاعری خود ہی داد ہوتی ہے، اس پہ لوگ داد دیتے ہیں. اچھا آپ شاعری کی صنفیں آپ نے بتائی ہیں کہ آپ مطلب زیادہ مطلب نظم میں آپ کر رہے ہیں اور غزل میں بھی آپ لکھتے ہیں، لیکن جو جدید آج ہم 2022 میں بیٹھے ہیں، اور آج تاریخ کون سی ہے وسیم بھائی؟ 6 مارچ 2022 کا دن ہے. تو مطلب آپ ایک ماڈرنٹی آ گیا، ڈیجیٹلائزیشن کا دور ہے، گلوبلائزیشن بن چکی ہے، اور لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ مطلب اگر ای بک ہے تو اس کو بھی پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا، اور ویسے بک کو یہ تو مطلب اس طریقے سے جو نوجوان نسل ہے، یا جیسے آپ مشاعروں میں جاتے ہیں تو وہ لوگ کس طرح کی شاعری کو پسند کرتے ہیں اور وہ سنتے ہیں، مطلب غزل کو سنتے ہیں، کوئی گیت سن لیتے ہیں، یا پھر نظمیں سنتے ہیں، تو کس طرح کا آپ کا ایکسپیرینس رہا اس حوالے سے آڈینس کی طرف سے؟ جی ویسے اگر دیکھا جائے تو ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ شاعری کو پسند کرتی ہے. جی بالکل. اور سوشل میڈیا پہ بھی شاعری کو بہت پذیرائی ملتی ہے، اور زیادہ تر جو ہوتا ہے تو وہ غزل سنی جاتی ہے. صحیح. جی غزل کو زیادہ سنا جاتا ہے. اچھا آپ کوئی ایک آدھا جو اپنا کلام ہے وہ اور ہمیں سنا دیں، وہ نظم کی جو آپ بات کر رہی ہیں تو وہ نظم آپ سنا دیں. میں سنا
جی تو ناظرین محترمہ فضا شہوار صاحبہ بہت ہی بھرپور توانا منفرد لہجے کی شاعرہ ہیں. یقیناً آپ کو ان کا انٹرویو کیسا لگا یہ بعد میں فیڈ بیک بھی دیجیے گا. ابھی ہم تھوڑا سا اور آگے لے کے جاتے ہیں اس کو. یہ میری نظم ہے تمہارا آخری جملہ. تمہارا آخری جملہ. مجھے تو یاد ہے اب بھی تمہارا آخری جملہ. مجھے تو یاد ہے اب بھی تمہارا آخری جملہ. اذیت کا وہ ایک لمحہ، وہ جب تم نے کہا تھا کہ میری بس ایک گزارش ہے. وہی تیری گزارش جو مجھے پھر یوں لگی جیسے کسی برباد بستی سے کوئی طوفان گزرتا ہے، کسی آباد میلے میں کوئی بچہ بچھڑتا ہے. بس اتنا ہی کہا تھا نا کہ مجھ کو بھول جانا تم، میرے خوابوں خیالوں میں کبھی مت پھر سے آنا تم. مجھے اپنی قسم دی تھی، میری تو جان ہی لی تھی. میری بھی ایک گزارش ہے، کسی پر آ بھی جائے دل تو پھر اظہار مت کرنا. اگر اظہار کر بیٹھو تو پھر انکار مت کرنا. محبت ایک ریاضت ہے، اسے بیکار مت کرنا، کہ اب کہ تم کسی سے بھی یوں جھوٹا پیار مت کرنا. جی ناظرین اذان کی آواز بھی آپ سن رہے ہوں گے. اذان پہلے ہم ایک سن چکے ہیں تو دوسری مطلب گفتگو کو جاری رکھتے ہیں اس حوالے سے. ویسے اذان کو سننا واجب ہے تو مطلب لوگ کہیں گے کہ اذان ہو رہی تھی. اور اچھا میم آپ نے چند ایک سوال باقی رہ گئے ہیں تو اب یہ بتائیں کہ سب سے پہلی جو غزل آپ نے مطلب جب سے مطلب 4 سال سے بغیر تھا آپ نے اس کا سٹارٹ کیا تو پہلی غزل پہلی نظم یا غزل کیا لکھا وہ آپ تھوڑا بتائیے. وہ پہلی غزل بھی میری اسی میں موجود ہے بک میں. میں آپ کو اسی میں سے ہی بتاتی ہوں. جی وہ آپ پیج نمبر نکالیں. تو ناظرین شاعری جو ہے مجھے بھی شوق ہے شاعری کا اور اس حوالے سے شاعروں کی صحبت میں بیٹھتا رہتا ہوں. شاعر تو ہوں نہیں میں لیکن چونکہ مجھے شوق ہے تو اس حوالے سے ان کا انٹرویو بھی کر رہا ہوں اور کوشش کر رہا ہوں کہ میں اور بھی جو ممتاز شعراء کرام ہیں ان سے ٹائم لوں اور ان کی جو اظہار خیال ہے، ان کی جو جذبات ہیں، جو کیفیات ہیں وہ میں آپ تک پہنچاؤں. جی مل گئی ہے میم؟ جی غزل ہے یہ. جی درد کو جس طور لکھا درد ہی لکھا گیا. واہ جی. درد کو جس طور لکھا درد ہی لکھا گیا. ہجر کا ہر ایک موسم سرد ہی لکھا گیا. ساری گندم تو امیر شہر نے لے لی مگر ساری گندم تو امیر شہر نے لے لی مگر بیچنے والے کا چہرہ زرد ہی لکھا گیا. اپنی بیٹی کا جو بزدل سودا کر کے آ گیا. اپنی بیٹی کا جو بزدل سودا کر کے آ گیا. دیکھو اس بے درد کو بھی مرد ہی لکھا گیا. بستی والوں کی بصارت اس طرح سے کھو گئی. بستی والوں کی بصارت اس طرح سے کھو گئی. جو یہاں شفاف تھا وہ گرد ہی لکھا گیا. شہوار اس جیون میں تو یکسانیت ایسی ہوئی. شہوار اس جیون میں تو یکسانیت ایسی ہوئی. میں خوشی لکھنے لگی تھی درد ہی لکھا گیا. درد کو جس طور لکھا درد ہی لکھا گیا. ہجر کا ہر ایک موسم سرد ہی لکھا گیا. واہ جی واہ کیا بات ہے. اچھا آخر میں آپ میم ہمارے ناظرین کو جو خاص کر نوجوان نسل ہے یا جو شاعری کے شوقین ہیں، چونکہ شاعری تو گاڈ گفٹڈ ہے نا، وہ کوئی کہے جی میں شاعر بن جاؤں ایسے نہیں، وہ شاعر آٹومیٹیکلی بن جاتا ہے ہو جاتا ہے. تو آپ نوجوان نسل کو کیا پیغام دیں گے شاعری کے حوالے سے؟ اگر آپ شاعری کرتے ہیں تو کس صنف میں طبع آزمائی کریں یا پھر آپ شاعری جو سنتے ہیں وہ کس طرح کی سنیں تاکہ آپ کو اس میں جو شاعری کی اسپرٹ ہے جو روح ہے اس کی لذت آپ کو آئے؟ جب میں نے شاعری شروع کی تھی تو میرے استاد نے جو مجھے کہا تھا جناب رضی الدین رضی صاحب نے کہ شاعری ہمیشہ ایک اچھے شاعر کی پڑھو کہ اور تمہارا نا پیچھے بہت سارا تمہارے پاس جملوں کا ذخیرہ ہونا چاہیے، الفاظ کا ذخیرہ ہونا چاہیے. اور نوجوان نسل کو یہی ہے جو شاعر بھی ہیں یا بننا بھی چاہتے ہیں یا جو کچھ بھی ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کی بہت رسپیکٹ کریں، کیونکہ میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ بزرگوں کی عزت نہیں ہے کہ جو آپ کے بڑے شعراء کرام ہیں یا آپ کے جو بھی استاد ہیں تو ان کی عزت ضرور کریں. اور جس بھی صنف میں یہ ضروری نہیں ہے کہ غزل ہی کہنی ہے یا نظم ہی کہنی ہے، جو کچھ اچھا لگتا ہے جس میں آپ دل کرتا ہے لکھنے کا تو اس کو اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. اچھا میم یہاں پہ میں ایک اور بات بھی کرتا ہوں کہ چونکہ میں ایک ٹیچر ہوں اور آپ سے ایک سجیسشن لے رہا ہوں
مطلب رائے نہیں، آپ کی رائے بھی اوپینین آپ اسے کہہ لیں کہ پاکستان میں نا رشوت، کرپشن، ناانصافی اور بہت زیادہ مسائل ہیں پاکستان کو، وطن عزیز کو. تو اس حوالے سے ہمارے جو اسٹوڈنٹس تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ اس طرح سے بن جائیں، اعلیٰ اقدار کے حامل قوم بنے کہ ان کا سامنے نا مطلب اس طرح ایمانداری سے وہ کام کرے کہ ہم سرے راہ ایک سونے کی انگوٹھی پھینک دے وہ اٹھانے والا نہ ہو، یعنی بدرجہ اتم ایمانداری پہ وہ فائز آ جائیں. تو اس طرح کا کیا آپ کس طرح سے ان کو میسج دیں گے کہ وہ ایک پیشن ڈیووشن کے ساتھ پڑھیں اور اپنی تعلیم جاری رکھیں اور ایمانداری سے کام کریں تو یقیناً ان کو منزل ملنے والی ہے؟ پیشن ڈیووشن سے ہی کر رہا ہوتا ہے ہر انسان کام، اور ہمارے جو طالب علم ہیں، جو نوجوان نسل ہے، وہ پیشن سے ہی کر رہی ہے. لیکن آپ نے کہا کہ ایک سونے کی انگوٹھی پھینک دو سے اٹھانے والا کوئی نہ ہو، تو وہ اس وقت ممکن ہوگا جب پیٹ بھرا ہوا ہوگا. پیٹ بھرا ہوا، کیا بات ہے. اگر جیسے آپ نے کنگن سونے کے پہنے ہوئے ابھی اس کو باہر سرے راہ پھینکتے ہیں تو کیا تماشا لگتا ہے. تو بہرحال یہ بہت آپ نے بات کی ہے کہ پیٹ بھرا ہونا چاہیے. جہاں پہ غربت افلاس کا کمپرسی کا دورہ ہو تو پھر یقیناً غربت کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ بندہ جو لوگ ہیں وہ بے راہ روی کے شکار ہو جاتے، چور بن جاتے. تو بہرحال خیر یہ ایک اور موضوع تھا، ضمناً میں نے یہ بات کی. تو ناظرین، آپ کو محترمہ فضا شہوار صاحبہ کا انٹرویو کیسا لگا؟ بہت ہی بھرپور اور توانا لہجے کی، منفرد لہجے کی، فطرت شناس، معاشرے کی عکاس، خوبصورت شاعرہ جن کا انٹرویو آپ نے سنا. تو آپ ضرور فیڈ بیک دیجیے گا. مجھے اجازت دیجیے اگلے انٹرویو تک. بہت شکریہ. السلام علیکم.